السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، میں حافظ زمان رضوی آپ کی خدمت میں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ ناظرین محترم، جس طرح کہ آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ جوگ در جوگ جو ہیں وہ تحریک لبئی پاکستان کے اندر لوگ جو ہیں وہ شریک ہو رہے ہیں، بڑے بڑے عہدوں پر جو فائز ہیں وہ بھی تحریک لبئی پاکستان کے اندر شمولیت کا اپنا جو ہے وہ اعلان کر رہے ہیں، اور پوری مرکز شورا جو ہے الحمدللہ اس کام کے اندر لگی ہوئی ہے کہ تحریک لبئی کو دنوں کے اندر جو ہے وہ اوپر لایا جائے اور حضور کے دین کو جلد از جلد جو ہے وہ تخت پر لایا جائے۔ تو اسی حوالہ سے آپ کو بتاتا چلا جاؤں، الحمدللہ ثم الحمدللہ انجینئر حفیظ اللہ علوی صاحب، ان کی بھی اس کام کے اندر بہت زیادہ جد و جہد ہے۔ انہوں نے جناب اسلام آباد کے اندر راجہ مشتاق اور راجہ عتیق صاحب جو ہیں ان کو دعوت دی کہ آپ تحریک لبئی پاکستان کو جوائن کر لیں، تو الحمدللہ ثم الحمدللہ انہوں نے پی ٹی آئی کو جو ہے وہ خیر آباد کہہ کر تحریک لبئی پاکستان کو جو ہے وہ جوائن کر لیا ہے۔ تو سب سے پہلے تو میں راجہ مشتاق اور راجہ عتیق صاحب ان کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، ویلکم کہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آباد رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کی نسلوں کو آباد رکھے۔ انشاءاللہ اب وہ وقت دور نہیں کہ جب حضور کا دین تخت پر آئے گا اور پاکستان کے اندر ہر فیصلہ قرآن و حدیث کے مطابق کیا جائے گا، کہ تمام دوست جو ہیں وہ تحریک کا کام جو ہے وہ جاری رکھیں۔ انشاءاللہ اب آپ دیکھیں گے کہ رب تعالیٰ جو ہے وہ کس طرح تحریک لبئی پاکستان کو عزتوں سے نوازا ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔